أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. سامعين عزيز مؤمنين ومؤمنات، آج اس ویڈیو میں ماہ سفر المظفر، ماہ سفر الخیر کے پہلے دن کی دو رکعت نماز ہے، وہ بیان کرنا ہے، کیا طریقہ ہے، کیا ثواب ہے. آئیے، آپ کی خدمت مبارک میں عرض ہے کہ ہمارے نجفی کربلا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب فرما دیجئے جو نئے افراد ہیں، اور بیل کے بٹن کو بھی آن کر دیجئے گا تاکہ نئی ویڈیوز آپ احباب کی مبارک سماعتوں تک پہنچتی رہیں. آخر تک ویڈیو ضرور سماعت فرمائیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کے بٹن کو ضرور دبائیے گا، اللہ آپ کو اس کا اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. عزیز، مستحب ہے کہ ہر اسلامی مہینے کے پہلے دن میں دو رکعت نماز کا پڑھنا. اس مہینے کی دو رکعت نماز ہے، وہ آپ مومنین کی مبارک سماعتوں تک بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کا کیا طریقہ ہے، کیا اجر ہے، کیا ثواب ہے، اور کس وقت پڑھنی چاہیے. سب سے پہلے یہ اس نماز کا وقت جو ہے طلوع فجر سے لے کے طلوع شمس سے لے کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے تک آپ اس نماز کو پڑھ سکتے ہیں. اور اس کا طریقہ یہ ہے، وضو کر کے مصلی بچھائیں اور نیت کریں کہ دو رکعت نماز ماہ سفر المظفر کی پہلے دن کی پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں قربتاً الی اللہ. سب سے پہلے تکبیرۃ الاحرام کہنے کے بعد سورہ الحمد کو پڑھیں ایک مرتبہ، اور اس کے بعد سورہ توحید کی 30 مرتبہ تلاوت کریں، یعنی قل ھو اللہ احد کی. اس کے بعد رکوع بجا لیں، دو سجدے بجا لیں، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں. دوسری رکعت میں سورہ الحمد کو ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد 30 مرتبہ سورہ قدر یعنی انا انزلنا فی لیلۃ القدر کی تلاوت کریں. اس کے بعد قنوت میں دعا مانگیں، جو بھی آپ کو پڑھنا آتا ہے دعا میں. پھر رکوع کریں، دو سجدے بجا لیں، تشہد پڑھیں، سلام پڑھیں، تسبیح بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہ پڑھنے کے بعد حسب استطاعت صدقہ نکالیں. یہ نماز ہو گئی. اب اس کا فائدہ کیا ہے؟ اگر اس طریقے سے اگر کوئی کنیز خدا عبد خدا اس نماز کو پہلی سفر کے دن پڑھے فیشتری سلامت تمام شہر، گویا کہ اس نے پورے مہینے کی سلامتی کو خرید لیا ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ اس کو پورے مہینے میں سلامتی عطا کرے گا، حفظ و امان میں رہے گا. ایک عالم دین کے بیان کہ یہ جو دو رکعت نماز ہے پہلے دن کی، یہ نماز لدفع الموت عنا، گویا کہ یہ نماز ہمیں موت سے بچاتی ہے. اگر کسی کی خدا نخواستہ اس مہینے میں تقدیر لکھی ہوئی ہے موت کی، تو یہ نماز پڑھے گا اور یہ جو صدقہ نکالے گا اس کی موت کو ٹال دے گا.